बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन और सामीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, काफ़ी लंबे वक्फे के बाद थोड़ा सा वक्त निकाला है कि कुछ इश्यूज़ के ऊपर थोड़ी सी अपनी राय आपके सामने पेश कर सकूं। तो जिन चीज़ों के ऊपर हम थोड़ा थोड़ा टच अपॉन करेंगे उनमें से एक है पाकिस्तान में क्रिकेट की बहाली और इसके इकरामिक असरात। दूसरा है रूस और यूक्रेन की जंग के हवाले से इनके आलमी मार्केट के ऊपर जो भी असरात पड़ रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, और जो पाकिस्तान के अंदर सियासी फ़िज़ा चल रही है अदम एतमाद वगैरह की, इसका क्या इम्प्लिकेशन होंगे इकनॉमिकली। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं पाकिस्तान में क्रिकेट की बहाली की। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त, बहुत भरपूर पीएसएल सीज़न खेला गया, पूरे का पूरा पाकिस्तान में खेला गया है। ग्राउंड के अंदर आवाम ने, ख़ास तौर पर लाहौर में जितने मैचेस हुए उनके अंदर आवाम ने बहुत जोश व खरोश का मुजाहरा किया है। इंटरनेशनल प्लेयर्स आए, बहुत ज़बरदस्त हमारा टूर्नामेंट रहा। ये एक तो क्रिकेट और एंटरटेनमेंट का तो है ही, लेकिन इसके इकॉनमी के ऊपर बहुत अच्छे असरात होंगे इंशाल्लाह। ये एक दुनिया को एक बहुत ज़बरदस्त मैसेज आता है कि पाकिस्तान वो एक महफूज मुल्क है। पाकिस्तान में अब दहशत गर्दी का सिलसिला जो है वो ख़त्म हो चुका है। इन्वेस्टर्स के लिए, कारोबारी हजरात के लिए ये बहुत महफूज भी है, कोरोना से भी पाक है, दहशत गर्दी से भी पाक है। तो वो आएँ और पाकिस्तान के अंदर अपना कारोबार करें, सरमायाकारी करें और पाकिस्तान के मार्केट को एक्सप्लोर करें और यहाँ से मिलने वाले मौक़ों से फ़ायदा उठाएं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी इकॉनमी है हमारी जो डायरेक्टली हमारे स्पोर्ट्स से लिंक की है, यानी हमारे जितने क्रिकेट ग्राउंड्स हैं, इनका स्टाफ है, इन क्रिकेट बोर्ड है, इसके मुलाजमीन हैं, तमाम ग्राउंड्स का स्टाफ है। जो इसी तरह हमारे यहाँ जो निचले छोटी टीमें होती हैं रीजनल, इनका कोचिंग स्टाफ है, ट्रेनर्स हैं, इनके मतलब ग्राउंड्स तैयार करने वाले हैं, पिच बनाने वाले हैं, और बहुत सारे लोग इसके साथ इन्वॉल्व होते हैं। तो उनके लिए भी मौक़े, जब से पाकिस्तान में क्रिकेट का इनकाद नहीं हो रहा था तो उनके लिए भी मौक़े महदूद होते जा रहे थे, जो अल्हम्दुलिल्लाह अब खुले हैं। और यहाँ पर भी एक बड़ी तादाद में लोगों को दोबारा से अच्छा रोज़गार मिलेगा इंशाल्लाह। इसके साथ अब अगला काम यह हुआ है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान में आई है। क्रिकेट मैच चल रहा है जिसका दूसरा दिन है। मैच तो थोड़ा मुझे बड़ा बोरिंग सा लग रहा है कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान बहुत ही स्लो बैटिंग कर रहा है, तो मेरा ख्याल है थोड़ी सी तेज़ करनी चाहिए। लेकिन ये बहरहाल पाकिस्तान के लिए एक बहुत ज़बरदस्त मौका है कि पाकिस्तान में बहुत लंबे अरसे बाद एक बड़े लेवल की टीम टेस्ट मैच खेलने आई है और आवाम भी ग्राउंड में है, खिलाड़ी खेल रहे हैं और बिल्कुल महफूज मुल्क का तासुर जा रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हुआ है। लेकिन इसके साथ मैं कहना चाहूँगा कि हमारे इदारों को, एजेंसियों को, कानून नाफिज करने वाले इदारों को, हुकूमत को, सबको एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि जिन ममालिक ने, जिन इदारों ने, जिन लोगों ने हमारे मुल्क में हालात पहले ख़राब किए थे और हमें इतना नुकसान पहुँचाया, वो अब फिर हम पे हमला आवर होंगे, हमें नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे। जैसा कि कल ही हमने देखा पेशावर में इतना अफसोसनाक सानिया हुआ, लोग जानों से चले गए। एक दहशत गर्दी की उसी तरह की खौफनाक किस्म की वारदात थी जैसे पाकिस्तान में कुछ अर्सा पहले हो रही थी। तो इस तरह की मज़ीद कार्रवाइयाँ भी आने वाले वक्त में हो सकती हैं। तो हमारे इदारों को ज़्यादा चौकन्ना रहने की ज़रूरत है कि अब वो तमाम क़ुव्वतें हम पर पूरी ताकत के साथ हमला करेंगी जिन्होंने हमें पहले नुकसान पहुँचाया। इसके बाद हम बात करते हैं रूस और यूक्रेन की वॉर की। आपको पता है कि रूस और इसके इर्द गिर्द के जितने भी ममालिक हैं और ख़ास तौर पर सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ जो हैं, इनमें एनर्जी के बहुत बड़े ज़खायर हैं। रूस इसका एक बहुत बड़ा सप्लायर है। तो तेल का बहुत बड़ा रूस के पास ख़जाना है जो ये आलमी मार्केट में तेल सप्लाई करता है। तो इस लिहाज से देखा जाए तो आलमी जो इन्फ्लेशन इस वक्त चल रहा है उसके ऊपर इसके असरात तबाहकुन हो गए। यूक्रेन भी हम देख सकते हैं कि वो दुनिया को बहुत सारी चीज़ें सप्लाई करता है। रूस और यूक्रेन, जैसे मैंने एनर्जी का जिक्र किया, इसी तरह गंदम के बहुत बड़े सप्लायर हैं, इसी तरह जो मुख्तलिफ़ ख़ाम दातें हैं उनके सप्लायर हैं, बहुत सारी चीज़ों के।
تو ان سب کے اوپر اس کا بہت بڑا اثر پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو اس کا اثر ہے وہ یہ ہے کہ اب اس کو ایک عالمی محاذ کی صورت میں دیکھا جا رہا ہے کہ ایک طرف روس ہے، روس کے ساتھ جو ابھی جنگ میں براہ راست تو اتحاد نہیں ہے، لیکن ویسے روس کے اتحادی میں سب سے بڑا نام جو ہے وہ چین کا ہے۔ اس سے پہلے بھارت ان کا بہت اچھا اتحادی تھا، پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، تو یہ ایک گروپ ہے۔ دوسری طرف یورپ، سارے نیٹو کے جتنے بھی ممالک ہیں، ممبر ممالک ہیں وہ، اور امریکہ، یہ ایک طرف ہے۔ یہ صورتحال ہمارے جیسے ملکوں کے لیے بڑی مطلب آپ کہہ لیں کہ بڑی مشکل صورتحال ہے، کیونکہ ایک طرف تو ہم تیل امپورٹ کرتے ہیں تو اس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، تو ہمارے لیے یہ ایک بڑی چیلنجنگ بات ہے۔ اسی طرح ہم اب انرجی بھی امپورٹ کرتے ہیں، اور ہم نے روس کے ساتھ گیس پائپ لائن وغیرہ کے حوالے سے کافی بات چیت کی تھی، دوسرے ممالک سے تھی۔ تو ایک تو وہ ان معاہدوں کا مستقبل، اور اوپر سے خیر وہ ہوں یا نہ ہوں اور پرانے بھی چلتے رہیں، تو عالمی مارکیٹ میں قیمت اوپر جا رہی ہے، اس کا ایک بڑا پریشر ہماری اکانومی کے اوپر پڑے گا۔ اور پھر ہماری چونکہ خطے میں پوزیشن اس طرح کی ہے، ہمارے جو تجارتی یہ ہمارے تعلقات ہیں، خاص طور پہ ہماری ایکسپورٹس وہ امریکہ کے ساتھ زیادہ ہیں، شروع سے ہم امریکن بلاک میں رہے ہیں۔ اب ہم چائنا کے ساتھ ہماری دوستی تھی، ہم بہت اچھے چل رہے ہیں، چین کا ہمارے ساتھ بہت زبردست تعاون ہے، سی پیک کے حوالے سے، باقی حوالے سے۔ لیکن اب جب چین جو ہے وہ ایک متبادل عالمی طاقت کے طور پہ اپنے سامنے آ رہا ہے، اور ہمارے تعلقات بھی چین سے زیادہ بہتر ہیں، تو ہمیں امریکہ کی طرف سے بھی اپنے اینٹی گروپ میں سمجھا جا رہا ہے۔ اور خاص طور پر جب سے ونٹر اولمپکس میں ہم نے شرکت کی، ڈیموکریٹک سمٹ میں ہم نے جانے سے انکار کیا، اسی طرح افغانستان اور دیگر ممالک کے لیے جب ہم سے اڈوں کی بات ہوئی تو ہم نے انکار کیا۔ ان ساری چیزوں کی وجہ سے ہمیں، اور جیسے یہ روس کا دورہ تھا، اس کی ٹائمنگ کے حوالے سے، اگرچہ یہ دورہ ایک لمبے ٹائم سے شیڈیول تھا، سب کچھ تھا، لیکن ظاہر ہے اس وقت جو حالات ہو گئے تھے، اس میں امریکہ ہمیں بالکل دوسری طرف دیکھ رہا ہے۔ تو ہمارے لیے بھی یہ ایک ٹف سچویشن ہے اس لحاظ سے کہ ظاہر ہے جب عالمی مارکیٹ میں کوئی بھی چیز کی قیمت جو ہے وہ اوپر نیچے ہوتی ہے تو اس سے ہمارے امپورٹ ایکسپورٹ کے اوپر فرق پڑتا ہے۔ اسی طرح خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو بھی تبدیلی آتی ہے اس کا بھی ایک اثر پڑے گا۔ اور پھر جو ہمارا پرانا یعنی پارٹنر تھا امریکہ، جس کو ہم ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے اتحادی ہیں، لیکن اب ہم جنگ میں اتحادی نہیں ہیں، ہم امن میں اتحادی ہیں، اور ہم سب کے اتحادی ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے ہمارے اس کے ساتھ تعلقات اس طرح کے نہیں رہے، تو وہ بھی ہمارا تھوڑا سا سکریو ٹائٹ کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس سارے تناظر میں جب آپ ملکی حالات کو دیکھتے ہیں تو یہاں پر تحریک عدم اعتماد کی باتیں اتنے زور و شور سے ہو رہی ہیں، مجھے نہیں معلوم یہ کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی، لیکن اس دفعہ بہت زور و شور سے یہ باتیں ہو رہی ہیں، میڈیا میں بھی آپ سنتے ہیں، سیاسی جماعتیں بھی ایک دوسرے سے اتحاد کر رہی ہیں، ملاقاتیں کر رہی ہیں، حکومتی اتحادیوں سے اپوزیشن کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، حکومتی اتحادیوں کی آپس میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کچھ تھوڑی سی سیریس قسم کا معاملہ ہے۔ یہ چیز تھوڑی سی انڈیکیشن اس کی طرف بھی کرتا ہے کہ ہمارے یہاں پولیٹیکل سٹیبلٹی اتنی نہیں ہے، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے پیچھے بھی یہ عالمی وجوہات ہیں۔ میں یکسر ان سے انکار نہیں کر سکتا، ممکن ہے ایسا ہو، اور کیونکہ جس طرح کی ہماری پوزیشن ہے اور ہمارے یہاں جتنا انفلوئنس رہا ہے تو ایسا ہونا عین ممکن ہے، لیکن فی الحال صورتحال یہ ہے کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں، وہ اپنے طور پہ مکمل کانفیڈنٹ ہے، ہر دوسرے تیسرے دن آج کل وہ نئے سے نئے منصوبوں کا اعلان کر رہے ہیں۔ کامیاب پاکستان پروگرام جس کے اوپر ہم نے پہلے ویڈیو بنائی تھی، اب اس کا دائرہ کار پورے ملک میں پھیلایا جا رہا ہے۔ اسی طرح کامیاب جوان پروگرام کو بھی تھوڑا سا مزید بہتر کیا جا رہا ہے۔ کچھ دن پہلے انڈسٹریل پالیسی کی اناؤنسمنٹ کی، اس سے پہلے آئی ٹی سیکٹر کے لیے پیکیج دیا، تو اب لگتا ہے کہ 3.5 سال کے بعد وہ زیادہ ڈیلیوریبل چیزوں کے اوپر اب زیادہ فوکس کرنا چاہ رہے ہیں، اور ادھر زیادہ ہے، لیکن دیکھتے ہیں عدم اعتماد کی صورت میں کیا ہوتا ہے۔ فی الحال اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان میں کرکٹ واپس آئی، اور اچھی بات یہ ہے کہ مطلب اس سے ایک پاکستان کا امیج بہتر ہوگا، لیکن جو ایک تھوڑی سی افسوسناک بات ہے وہ ہے کہ کل کا جو سانحہ ہوا، ہماری ایجنسیز کو مزید الرٹ رہنے کی ضرورت ہے۔ تو اس طرح کی باتوں کے ساتھ انشاءاللہ مستقبل میں کوشش کروں گا کہ میں اتنا لمبا وقفہ نہ ہو، جلد آپ کے ساتھ بات چیت ہو جائے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔